دين شمين شاجعه بوريو هيا جب سرور مستي نخدي نبي خدي جو نظر سے تو نے بخشی وہ شراب میں نے پی کیا کہیں ٹھیک رہو جسے پی شراب کون سی بھٹکتا پھر رہا ہے کس لیے در در زمانے میں جھکا دے سر کے ہے نور خدا اس آستانے میں جھکا دے سر کے ہے نور خدا اس آستانے میں حبیبہ کے پیچھے اس کو بڑی سرکار کہتے ہیں تیرے آقا قدر ہے اسے صابری دربار کہتے صابری دربار کہتے ہیں یہی در ہے جہاں سے فیض کے چشمے ابلتے ہیں یہی در ہے جہاں سے اولیاء بل کر نکلتے ہیں یہی در ہے جہاں سے اولیاء بل کر نکلتے ہیں بن کر نکلتے ہیں اور یہی در ہے حضور یہی در ہے جہاں سے بھیک ملتی ہے امیروں یہی در ہے خدا ملتا ہے جس در سے فقیروں یہی در ہے خدا ملتا ہے جس در سے فقیروں اور یہی در ہے جہاں سے بھیک ملتی ہے امیروں کو یہی در ہے خدا ملتا ہے جس در سے فقیروں یہی در ہے خدا ملتا ہے جس در سے فقیروں اور یہی در ہے جہاں مظلوم کی قسمت بدلتی ہے یہی در ہے جہاں بگڑی ہوئی در ہے جہاں سے علم بھی ملتا ہے سینے کا اسی کو کہنے والے کہتے ہیں سینہ مدینے کا اسی کو کہنے والے کہتے ہیں سینہ مدینے کا چاچا یہ مطلب مجھے بہت پسند ہے اور انیس صابری بچہ قوال کو بھی یہ چیز پسند ہے کیمرہ سامنے میں جھوٹنے کر رہا ہوں پیش کر رہا ہوں ارے نئے ارمہ کے تجھ سے وصل کا اقرار ہو جائے نئے ارمہ کے تجھ سے وصل کا اقرار
یہ خواہش نہ یہ خواہش کسی کی ہے نہ یہ خواہش کسی کی ہے کہ بیڑا پار ہو جائے پلک سر میں بھی کرم اتنا تو حسن اے حسن یار ہو جائے کتنا نگاہِ دھوکتی رہ جائے نگاہِ دھوکتی رہ جائے دیدار ہو شہید بھائی کہہ رہے ہیں کون ہے کون میرے سامنے آئے
فارسی صاحب یہ پنسنیاں بھی ہوا ہے اس قابل نہیں ہوں یاد آ گیا تو موج کرے گا میری ہر بات مان شاہی بھائی سبحان اللہ اصلی ٹھیک کا یہی ہے ایک ہی غزل کا وہ بمبے کٹ ہے یہ ماشاءاللہ قوالی کا ایک ہی غزل ہے بہت اچھا بجا رہا ہو جیت رہا ہو اور اگر میں انجن ہوں تو یہ میرے ڈبے ہے اگر انجن کے پیچھے ڈبے نہ ہو تو انجن تو بیکار ہے صحیح کرو نہیں ان کے لیے تالی بجا دو زہیر بھائی اگر میں یہاں اکلا آتا تو آپ مجھے دو روپے دیتے دو روپے بھی دیتے اب میں اپنی انجن کے ساتھ ڈپ پہ آئے ہیں تو آپ مجھے سننا ہے سنو تو پہنچ کرے گا میری ہر بات مان کر ایک نسبت سے شیر پڑھ رہا ہے سرکار کی شان میں کیسے تم سے نسبت ہے تو کر لے کو سلام آئے ہیں تم سے نسبت ہے تو کر لے کو سلام آئے ہیں تم سے نسبت ہے تو کر لے کو سلام نسبت بوڑھے بابا کی نسبت ہے آپ ان سے نسبت رکھتے ہیں نا بوڑھے بابا سے تو زبان میری ہے الفاظ آپ کے ہیں جی پن سنیے شیری بھائی جی عطا چاند بھائی سنو آپ بھی کہہ رہے ہیں پوری کمیٹی کہہ رہی ہے اسی ترکیب دولت با خدا پائی ہے یہ دولت اسی ترکیب دولت با خدا پائی ہے یہ دولت یہ سنو چاندنیا کیا پڑھ رہا ہوں میں سنو تمہارے لیے پڑھ رہا ہوں یہ سب کمیٹی کا کہنا ہے میرا بھی کہنا یہی ہے سنو استخار بھائی
اسی ترکیب دولت با خدا پائی ہے یہ دولت اسی ترکیب دولت با خدا پائی ہے یہ دولت اسی ترکیب دولت با خدا پائی ہے یہ دولت اسی ترکیب دولت با خدا پائی ہے یہ دولت سننے کا ہے کوئی بات نہیں آپ اٹھا کے لے جاؤ مجھے کوئی فکر نہیں ہے یہ تو سکندر کے پاس بھی تھا مگر کچھ نہیں لے گیا سنو ان چھڑیوں کی لا چھپیا رکھنا تو پہنے نہیں بہت رکھنا میرا بھاگ سواگ تمہیں سے مجھے بہت دیر سے نواز رہا ہے لیکن یہ شیر یہ سب سرکار کا کرم ہے سنو یہ آپ کا کہنا ہے کیا نسبت ہے سلامت میری نسبت ہے سلامت نسبت ہے سلامت میری نسبت ہے سلامت نسبت ہے سلامت میری نسبت ہے سلامت ان سے ابھی کہہ رہا ہے یہ سب سرکار کا کرم ہے تو شیر بھی سن لو نسبت ہے سلامت میری نسبت ہے سلامت سلامت میری عزت ہے سلامت
وسیم بھائی تیرا دیدار ہو جائے بن سنیے یا تو ساؤتھ افریقہ کے اندر پڑا ہے یا یہاں پڑھ رہا ہوں آنکھوں میں اگر جھانک تو ایمان نظر آئے مجھے اس کی تمنا نہ ہے سر پہ ہاتھ رکھ دو آ کے سر جب یہ آئے تو تالی بجا دینا ذرا سی آنکھوں میں اگر جھانک تو ایمان نظر چاندیا یہ دعا ہے کوئی کلاکار جب کسی کلاکار کو نوازتا ہے تو بہت بڑی بات ہے آپ کا نام کیا ہے ناظر بھائی پن سنو اتنا تو حسن یار ہو جائے نگاہیں ڈھونڈتی رہ جائے پردیدہ ہو جائے چاچا شیر سنو فنا اتنا تو ہو جاؤں میں تیری ذات عالی میں فنا اتنا تو ہو جاؤں میں تیری ذات عالی میں یہ وہ شیر ہے جسے جناب عزت معاف علی جناب انیس صاحب نے سنتے جی شیر کو اپنی قسم اے فنا اتنا تو ہو جاؤں میں تیری ذات علی میں فنا اتنا تو ہو جاؤں میں تیری ذات علی جو
جو مجھ کو دیکھ لے دیکھ لے جو مجھ کو دیکھ لے دیکھ لے جو مجھ کو دیکھ لے اس کو تیرا بھی کنجوس لوگوں کو خزانہ اس کو ہی ملتا ہے جو تقسیم کرتا ہے یہ فنا اتنا تو یہ شعر سن لو تجسس میں تیری ہر شے میں یوں نظریں جماتا ہوں تجسس میں تیری ہر شے میں یوں نظریں جماتا ہوں زہیر بھائی تجسس کے معنی ہے تلاش اے تیری تلاش میں ہر شے شیر سنو یہ شیر میرے یہ جو شیر پڑھ رہا ہوں یہ حبیب پینٹر صاحب کا نہیں ہے وسیم میاں وسیم بھائی یہ حبیب صاحب کا شعر نہیں ہے میں یہ کلام پڑھ رہا تھا نیز صابر صاحب بھی بیٹھے تھے اور بھی لوگ تھے گانے بجانے والے اس میں ایک سرفراز صابری ہمارے ماموں جلال آبادی جلال آباد کے رہنے والے ہیں سرفراز انور صابری جن کے کلام قوال بھی پڑھتے ہیں اللہ کے کرم سے میں ان کا شعر سنا رہا ہوں انہوں نے ایک شعر دیا اس میں شیر صاحب میرے صابر علاؤالدین مجھے طوفان گھیرا ہے میرے صابر علاؤالدین مجھے طوفان گھیرا ہے
مجھے طوفان گھیرا ہے کیوں زہیر بھائی اگر تو لطف فرما دے اگر تو لطف فرما دے اگر تو لطف فرما دے تو میرا جتنے بھی سامنے بیٹھے اس بچے کے نقش قدم پہ چل لو اگر تو لطف فرما دے تو میرا آخری شعر پیش کر رہا ہوں یہ میرے دادا استاد حبیب پینٹر بلبلے ہند بلبلے ہند ان کا مقطع پیش کر رہا ہوں زہیر بھائی حبیب حبیب اتنی کشش تو ہو نگاہ شوق میں اپنی حبیب اتنی کشش تو ہو نگاہ نگاہ شوق میں اپنی شوق میں اپنی کتنی میں جب چاہوں جا چاہوں میں جب چاہوں جا چاہوں میں جب چاہوں جا چاہوں تیرا